صلی علیہ الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم۔ میں ایک مطلع نعت پاک کا کچھ شعر آپ کی اچھی سماعتوں کے بعد نظر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے محبتوں کے ساتھ۔ ذرا ایک بار اور کہہ دیں سبحان اللہ، میں مطلع پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائے کہ دل بہلنے کو مدینے کی، تھوڑی سی بیداری ذرا محبت کے ساتھ بولیں سبحان اللہ، محبت سے بولیں۔ دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے، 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 کہ دل بہلنے گنگنانے کے لیے سلے اللہ کافی ہے، گنگنانے کے لیے سلے اللہ کافی ہے، گنگنانے کے لیے سلے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عظمت مصطفیٰ کانفرنس، نعرہ تکبیر۔ دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے۔ اب ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے، سبحان اللہ، میں ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے محبتوں کے ساتھ، ایک بار اور کہہ دیں سبحان اللہ، کہ دل سے زمزم کا گرے کی قطرہ پی لو، دل سے زمزم کا گرے کی قطرہ پی لو، دل سے زمزم کا گرے کی قطرہ پی لو۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، ماشاءاللہ۔ جھنگر ایک بار اور کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ کہ دل سے زمزم کا گرے کی قطرہ پی لو، دل سے زمزم کا گرے کی قطرہ پی لو، کہ دل سے زمزم کا ہونے کے لیے بس یہ دوا کافی ہے، کیا کہنے زندہ باد، کیا کہنے زندہ باد، دوا کافی ہے، کیا کہنے۔ ذرا محبت کے ساتھ اپنی آواز بلند کریں بھائی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت۔ ذرا ایک بار اور کہنا سبحان اللہ، اور ذرا جھوم کر بولیں سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اتنا بڑا مجمع ہے، ایک مرد مجاہد جو کھڑے ہو کے نعرہ تکبیر اور رسالت کی صدا بلند کرے، ہے کوئی مرد مجاہد؟ ایک مرد مجاہد چاہیے اتنے بڑے مجمع میں؟ اے زندہ باد، زندہ باد، جواب دیجئے نعرے کا، اللہ اکبر۔ سب لوگ جواب دیں بھائی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد، اعلی حضرت، اعلی حضرت، اللہ اکبر، ماشاءاللہ۔ محبتوں کے ساتھ ذرا ایک بار اور کہہ دیں سبحان اللہ، دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے، دل سے زمزم کا گرے
کی ہی قطرہ پی لو دل سے زمزم کا گھر کی ہی قطرہ پی لو کہ دل سے زمزم کا ہونے کے لیے بس یہ دوا کافی ہے ٹھیک کے ہونے کے لیے بس یہ دوا کافی ہے دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے اب ایک ملاحظہ فرمائے محبتوں کے ساتھ آج طرح طرح کی باتیں مسلمانوں کو کہی جا رہی ہیں کوئی کہتا کہ پاکستان چلے جاؤ کوئی کہتا یہ کرو وہ کرو وہ کرو میں ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے محبتوں کے ساتھ نقیب اعظم ہندوستان بھائی حضرت حسن رضا تھر صاحب قلعہ بیٹھے ہیں حضرت اللہ مفتی شیر محمد صاحب قلعہ تاج الدین صاحب قلعہ اور دیگر معزز علماء کرام کی موجودگی میں بزرگوں کے حوالے سے ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے ذرا ایک بار جھوم کر پیش کی کہتے ہیں سبحان اللہ کہ بھیک بھارت کی حکومت سے بھلا کیوں مانگوں بھیک بھارت کی حکومت سے بھلا کیوں مانگوں بھیک بھارت کی حکومت سے بھلا کیوں مانگوں کہ بھیک بھارت کی مجھ کو سرکار مجھ کو سرکار دو عالم کی عطا کافی ہے مجھ کو سرکار دو عالم کی عطا کافی ہے مجھ کو سرکار دو عالم کی عطا کافی ہے اب ایک مرتبہ کا شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے محبتوں کے ساتھ ذرا ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ ایک بار ذرا محبت کے ساتھ کہہ دیں یا حسین اور ذرا لہک کر بولیں یا حسین اب ایک شعر پڑھتا ہوں محبت کا ملاحظہ فرمائے کہ پیار شبیر سے زینب نے کہا اے بھائی پیار شبیر سے زینب نے کہا اے بھائی پیار شبیر سے زینب نے کہا اے بھائی کہ پیار شبیر سے زینب نے کہا اے بھائی کہ پیار شبیر سے پیار شبیر سے زینب نے دشمنوں کے لیے دشمنوں کے لیے اصغر ہی میرا کافی ہے دشمنوں کے لیے اصغر ہی میرا کافی ہے دشمنوں کے لیے اصغر ہی میرا کافی ہے پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے محبتوں کے ساتھ جن جن کو اپنی ماں سے سچی محبت ہو ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ اور ذرا لگ کر بولیں سبحان اللہ دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے کس لیے غیر کا احسان اٹھاؤں فیضی کس لیے غیر کا احسان اٹھاؤں فیضی کس لیے غیر کا احسان اٹھاؤں فیضی کہ کس لیے غیر کا کس لیے غیر کا احسان اٹھاؤں فیضی میرے حق میں تو میرے حق میں تو میری ماں کی دعا کافی
है मेरे हक में तो मेरी माँ की दुआ काफी है, मेरे हक में तो मेरी माँ की दुआ काफी है, मेरे हक में तो मेरी माँ की दुआ काफी है, दिल बहलने को मदीने की हवा काफी है, गुनगुनाने के लिए सल्ले। वाह वाह